وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أسبق رمضان مبارك وبنوب المتدان أبي رمضان شروع هو ورحمة الله. جي جي اس وقت ہے کہ ہم سب کو یہ ماہ سیام نصیب میں ہوا, ہماری قدر میں ہوا. اتنے لوگ اتنے سال تھے وہ اس رمضان میں ظاہر ہوئے ہیں, اور میں جانے کون اگلے رمضان کے لوگ بنا ہوا میں ہو سکتا ہوں, نہ ہو سکتا, کیونکہ رحمت تو بڑا مہینہ ہے. اللہ تبارک تعالیٰ ہم سب کے گناہوں کو معاف فرمائے, ہم سب کے روزوں کو قبول فرمائے, اور ہماری پریشانیوں کو حل فرمائے. آمین. ہمارے جو بیمار ہیں اللہ شفا عطا فرمائے. آمین. جو ہمارے احباب میں جا چکے ہیں اللہ تعالیٰ ان کو دفع فرمائے, ان کو حضور کی شفا نصیب فرمائے, ان کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے. ایک مرتبہ شکر بھی اللہ تعالیٰ کا حاصل ہے. جی السلام السلام علیکم یا رسول اللہ وعلی آلہ و صحابہ یا حبیب اللہ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. سبحان اللہ سبحان اللہ. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله سبحان الله ما شاء الله. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس. الله أكبر سبحان الله. هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. سبحان الله سبحان الله سبحان الله. فمن شهد منكم الشهر فليصم. الله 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 سبحان الله سبحان الله. ومن كان مريضا يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم. الله أكبر سبحان الله. ولتكملوا العدة ولتكبروا الله
فليستجيبوا لي
فليستجيبوني الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الناس لعلهم